السلام علیکم خواتین و حضرات, آج کے بلٹن نیوز میں خوش آمدید. ہمیں ایک آج حیرت انگیز خبر ملی ہے کہ ضلع کنڈالی کا ایک لڑکا جو کہ لڑکیوں کی طرح رو رہا ہے. آئیے چلتے ہیں عام نواب کی طرف. جی ناظرین, جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں آج ہمیں ضلع کنڈالی ملتان, جہاں پہ بچہ جو پہلے مراسیوں کی طرح ناچ رہا تھا, پھر اسے اس کے ابو سے مار پڑی تو اب وہ لڑکیوں کی طرح رو رہا ہے. یہ بھی کوئی بات ہے؟ ابھی ہم اسی بچے کے گھر کے سامنے کھڑے ہیں. یا سائڈ پہ ڈوک تمیز نہیں آپ کو؟ یار ہم نے انڈے والا برگر کھانا ہے. یا آپ کو تمیز نہیں ہے؟ کمیز تو ہم نے پہنا ہوا ہے. چلو چھوڑی ناظرین, ان کے جو والدہ ہیں نا وہ ہمیں ان کا انٹرویو نہیں لینے دے رہے. ایک منٹ. جی ناظرین, ہمیں ابھی خبر آئی ہے کہ اس بچے کا ہمیں سی سی ٹی وی فوٹیج مل چکا ہے اور ابھی ہم آپ کو وہ دکھائیں گے. جی ہاں بالکل, بڑی شرمندگی ہوتی ہے جب کسی کا بیٹا روتا ہے. تو ابھی ہمیں خبر ملی ہے کہ وہ گھر کے اندر گھس چکے ہیں. تو چلیے عام نواب کی طرف چلتے ہیں. بیٹا آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام ببلو ہے. بتائیں آپ کے ساتھ کیا ہوا؟ پہلے میرے ابا کہتے تھے کہ تم مراسیوں کی طرح ناچتے ہو, اب کہتے ہیں کہ تم لڑکیوں کی طرح روتے ہو. کیا مرد کو رونا نہیں آتا؟ اس کے بعد دل نہیں ہوتا کیا؟ چلو آپ کا کہنا تو ٹھیک ہے. چلو کہنا تو آپ کا ٹھیک ہے. جیسا کہ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے. اب ہم واپس چلتے ہیں سونی کے پاس, بیک ٹو دا اسٹوڈیو. جی ہاں نواب, آپ بالکل صحیح بات کہہ رہے ہیں. بڑا افسوس ہوتا ہے جب کسی کا بیٹا روتا ہے. اسی بات پہ ہم لیتے ہیں گفا ہمارے ساتھ ہی.